أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وتبارك الله أحسن الخالقين، والعاقبة للمتقين، والجنة للفائزين، وصلى الله على محمد وعليه طه وياسين الطيبين الطاهرين، صلوات الله عليهم أجمعين. مؤمنين جماعت، مخلصین جماعت، عابدین جماعت، اے حسین نا شہدائیو، سید الشہداء نا عاشقو، آج نو یوم مولانا ابو الفضل عباس علیہ السلام، جنو لقب قمر بنی ہاشم چھے، جنہیں ہمیں سقائے اہل بیت کہیے چھے، جنہیں ہمیں وفادار شبیر کہیے چھے، جنہ اخلاق کردار نا دفتر نے اندر مولانا امام حسین علیہ السلام نے اطاعت فرما برداری انے وفاداری انا قصائد انا اشعار نے انا بیانات یہ مجبنا تحریش ہے کہ زمانات نے اندر تھی اپنی وفاداری نے خدمت اہل حرم نے اہل بیت نا سبب وفانو اے مومنین لفظ نکلی گئے ہو نے اپنا قاموس میں آوی گئے ہو جی، کیونکہ عباس نو نام وفاداری نو مترادف چھے، اگر وفانی ذکر آوے نے عباس نی ذکر خیر نہ تھا تو وفانا معنی نے مطلب اینا مدعا بشر سی اے مومنین ادا نہ تھائی بلکہ ادا کرو مشکل چھے، ہمیں بھی اے مومنین حسین نہ وفادارو بے ساج اجیا وفانی مجلس میں آواز ماتمنی مجلس میں آواز اجیا یوم السامین چھے کالے تاسوعا نے پرم دن آشورا، آج نے ساتھ حسین ہمارے درمیان تن ایام نا مہمان چھے، اے عباس نی جوانی نے یاد کرنار، اے عباس نی وفاداری نے یاد کرنار، اے عباس نی شجاعت نے یاد کرنار، اے عباس نی دلیری نے یاد کرنار،
اے عباس نے علمداری نے یاد کردار، اے عباس نے نانا بچاؤں نے صبر شکر دارس نے تحمل نی نصیحت نے یاد کردار، اے مومنین آجے عباس ہیں جنا نام ماں کوئی زیر نہ تھی، عین پر بھی زبر بے پر بھی زبر نے بے ادا کروانے واسطے بے نے آگل علیف عباس ہیوں نام مولانا مشکل کشا امیر المومنی نے اپنے آپوچ کہ اپنا بھائی عقیل لے کے کہے بھائی عقیل آ قریش نا خاندان میں کوئی وہ قبیلو چھے کہ جنا کوئی بیرو ساتھ ہوں نکاح کروں تو اللہ تعالی ہوا شجاع ہوا دلیر ہوا بہادر ہوا قوی ہوا مستطیع ہوا صاحب قدرت نے صاحب طاقت ہوا بازو ہوا قد و قام ہوا یعنی جسمنی بندش نے بنیت ہوا کوئی منے شہزادہ آپے منے ہوا ایک دلیر نے ہوا مارا جگر گوشا نے پا رہے مارا دل نی ضرورت چھے کہ جے منے نہ مستقبل میں مارا فرزندوں نے کام آوے عقیل کے بنی کلابنا ایک قبیلہ ماں بیرو چھے جنونا ممول بنیم چھے اے مولا اے آقا جو اگر آ بیرو ساتھ آپ نکاح کرو تو اللہ تعالی یہ قبیلہ نا لوکوئے شجاعت تھی مالا مال کی دیلا چھے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اپنے کوئی بھی فرزند عنایت کر سے آپ جے دل میں امید نے ارمان راکھو چھ اللہ تعالیٰ اپنی تمام امیدوں نے پوری کر سے تارے عباس نا نام ماں زہر نہ تھی عباس نا نام ماں زبر چھے عباس کوئی نے آگل جھکا نہ تھی عباس کوئی نے آگل جھکا نہ تھی عباس کوئی نے آگل زہر تھایا نہ تھی پر عباس اے مومنین رزم ماں ہوئی بزم ماں ہوئی خیمہ ماں ہوئی مقتل ماں ہوئی گھوڑا پر ہوئی پیدل ہوئی عباس ہر وقت تمام لوگوں پر فائق نے فائز رہا آج ہم نے بھی اے مومنین اللہ تعالیٰ اے عباس علمدار نو کرشمو آپوچ عباس علمدار نو ایسار آپوچ عباس علمدار نی رفتار نی گفتار آپیچ کیونکہ ہمیں حسینی چھے آ حسینی قافلو چھے آ حسینی دربار چھے آ حسینی بارگاہ چھے آ حسینی درزگاہ چھے حسین نے واسطے جے کلام بولایا حسین نی صفت میں جے کلام میں کہا یہ کلام ہے مومنین آپے ساملا اینے سے سبق آموز نے عبرت آموز تھایا کہیں نہیں ہمیں ہمتی کہتا کہ تمام حضوریوں تمام ماتمداروں امام حسین نے حضرت عباس جیوا تھئی آئی پن ایک سیرت بیا بارگاہ نے درس گاما تھی لینے جائی آ دانش گاما تھی لینے جائی ایک سیرت ایک نیک خلق اخلاق حمیدہ ایک نیک قلق اگر آپ بارگاہ ہوتی لینے جائے تو شاید ہوں کہوچ کہ ہمارا نو ایام نصیحتنا ہدایتنا موعظت حسنتنا سکھا مننا اے مومنین اللہ تعالیٰ ہے ہم نے ہمیں کامیاب کی دا نے ہمیں ہماری خدمت میں کامیاب تھایا بہو موتی نعمت تھی آئی اگر ایک خلق عظیم تارے مومنین اللہ تعالیٰ ہم نے شیعہ کی داج شیعہ کی داج